ganado un marido. Sí, جب تک وہ زندہ رہے گا فرشتے اس کے اوپر لعنت کریں گے۔ بلند نعرے سلمان، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ قدرت کے بعد طاقت رکھتا ہے، اس کے باوجود اگر ایسا۔ بہرحال جو آیت کی تلاوت کی ہے بڑی عظیم آیت ہے، وہ گھر اللہ کے نزدیک بلند ہوتا ہے جس گھر میں اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے اور اس کا نام لیا جاتا ہے۔ یہاں پہ کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس وقت اللہ کی نظر میں، فرشتوں کی نظر میں اس گھر کی اہمیت کیا ہوگی جہاں اتنے سارے مومنین اکٹھا ہوئے ہیں۔ اتنے سارے مومنین بیٹھ کر سیدھے پر یہ آیت جب نازل ہوئی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس آیت کریمہ کو پڑھا، بہت سے گھر ہیں جس میں اللہ کا، اور اللہ ایسے گھر جس میں اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ جو ہے ایسے گھر کو بلند کرتا ہے جس میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اس کا نام لیا جاتا ہے۔ ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے جو معروف ہیں،
نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. کھڑے ہو کے کہتے ہیں مجھے زیادہ ٹائم آپ لوگوں کا نہیں ہوتا, بس ایسے ہی دو چار بات ہے. سلوات پڑھنے والا کھڑے ہوئے, کھڑے ہونے کے بعد کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ ایک گھر کی طرف اشارہ کر, یا رسول اللہ کیا یہ گھر اسی گھروں میں سے ہے کہ جسے اللہ بلند کرنا چاہتا ہے, جہاں پر اللہ کا نام لیا جاتا ہے, اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا بل افضلها, یہ ان میں سے نہیں ہے بلکہ ان میں سے جو سب سے عظیم ہے. سبحان اللہ. ارے بھائی اس گھر کو کیا کہنا جس گھر کی مالکن اگر تھک کے سو جائے تب بھی ذکر الہی سے خالی نہ ہو. آپ کا ذہن پہنچ گیا, یہ کسی اور گھر کی بات نہیں ہے, یہ اس گھر کی بات ہے کہ جہاں اگر گھر کی مالکہ مصلی عبادت پر جائے تو زمین سے لے کر آسمان تک نور ایک ایسا ساتے ہو کہ دنیا دیکھ کر حیران ہو جائے. جہاں پر ہر وقت ذکر الہی ہو. میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر تھک کر مالکہ سو جائے تب بھی ذکر الہی سے وہ گھر خالی نہ ہو, بلکہ فرشتہ آ کے جھولا جھلائے, چکی چلائے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تسبیح جو زہرا کے ہاتھ میں تھی ذکر الہی ہو رہا تھا, فرشتہ بیٹھ کر نیابتاً جناب زہرا کے اس تسبیح سے ذکر الہی کرے, بیٹھ کر ذکر الہی کرے. اور روایات میں ملتا ہے کہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کو زہرا کیوں کہا جاتا ہے, فاطمہ بھی کہا جاتا ہے, بطول بھی کہا جاتا ہے, زکیہ بھی کہا جاتا ہے اور زہرا بھی کہا جاتا ہے. آپ دیکھتے ہوں گے جناب فاطمہ کو زہرا بھی کہا جاتا ہے. آج جناب زہرا کو زہرا اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب آپ مصلی عبادت پر آتی تھی تو ایسا نور ظاہر ہوتا تھا مدینے میں کہ لوگوں کی آنکھوں نے کبھی ایسا نور نہیں دیکھا تھا, اور آ کر نبی اکرم سے سوال کرتے تھے یا نبی اللہ یہ کیسا نور ہے؟ تو نبی اکرم فرماتے تھے کہ میری بیٹی اس وقت مصلی عبادت پر پہنچی ہے, جب میری بیٹی اللہ کی عبادت کے لیے مصلی پر آتی ہے تو یہ نور ظاہر ہوتا ہے. لوگوں نے کہا ایسا نور ہم نے کبھی دیکھا ہی نہیں, اور یہ بھی خاصیت تھی جناب زہرا کے جس میں اطہر سے وہ نور نکلنے کی ایک خاصیت یہ تھی کہ ایک طرح کا نور نہیں ہوتا تھا. توجہ فرما رہے ہیں آپ, اگر ایک وقت مصلی عبادت پر گئی تو یہ نور کسی اور شکل کا ہوتا تھا, دوسری وقت کسی اور شکل کا ہوتا تھا. آپ شاید متوجہ نہیں ہوئے گفتگو کی طرف, اگر نور ایک ہی طرح کا ہوتا تو مدینے کے وہ لوگ ہر وقت آ کر نبی سے سوال نہ کرتے کہ یہ کیسا نور ہے. اگر نور ایک ہی طرح کا ہوتا تو جو ظہر میں تھا وہی عصر میں ہوتا, وہی مغرب میں ہوتا, وہی عشاء میں ہوتا. تو ظہر میں دیکھ لیا تھا, عصر میں سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہے سمجھ جاتے ہیں, مغرب میں سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہے سمجھ جاتے ہیں, عشاء میں سوال کرنے کی ضرورت نہیں تھی سمجھ جاتے. لیکن سوال کرنا یہ بتاتا ہے کہ زہرا جب مصلی عبادت پر آتی تھی تو نور کی کیفیت الگ ہوتی تھی, جو ظہر کی ہوتی تھی وہ عصر کی نہیں, جو عصر کی ہوتی تھی وہ مغرب کی نہیں, جو مغرب کی ہوتی تھی وہ عشاء کی نہیں, یہ سب الگ الگ ہوتے تھے. ہاں فاطمہ ہے ہی وہ ذات کے جس کے لیے رسول نے کہا انہو فاطمہ انہا, یہ نور ہے. حورا حورا ان انسیہ یہ حور, اور یہ کس کی شکل میں؟ انسان کی شکل میں اس دنیا میں آئے. اصل میں کیا ہو رہا ہے؟ سوا پڑھے محمد علیہ وسلم آ گئی ہے تو روایات ملتا ہے
جائے گے دروازے محشر، جنت کا موسم، مومنین اپنی اپنی جگہوں پر تشریف فرما ہوں گے، جنت کی کیفیت تصور سے باہر ہے، تصور سے باہر ہے جسے ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں، تصور سے باہر ہے جنت کا تصور، وہ نورانی منظر، وہ نورانی کیفیت، ان تمام ماحول میں کچھ لمحات، کچھ وقت ایسے بھی ہوں گے کہ ایسا نور ہوگا جو جنت کو خیرہ کرے گا، رہنے والے جنت کے چاہے کوئی بھی ہو، انبیاء ہوں، اوصیاء ہوں، مومنین ہوں، صالحین ہوں، سوال کرنے پہ بارگاہ الہی پہ مجبور ہو جائیں گے، میرے اللہ یہ کیسا نور ہے، جنت میں یہ کیسا نور ہے، یہ کیسی روشنی ہے، اس کا تو کچھ رنگ ہی الگ ہے، میرے معبود بتا تو صحیح، آواز قدرت آئے گی کہ اس وقت علی و فاطمہ ایک جگہ پر بیٹھے ہوئے ہیں، مسکراہٹ، ان کی مسکراہٹ کی وجہ سے یہ نور جنت میں پھیلا، وہ گھر فی بیوت، ایسا گھر جس میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے اور اس کا نام لیا جاتا ہے، اللہ چاہتا ہے کہ ایسے گھر کو بلند کیا جائے، ایسا گھر بلند ہے، ان شاء اللہ ہمارے یہ جو گھر ہیں کیا کہنا، عالم سجا ہوا ہے، مومنین ہیں گھر کے اندر، اللہ ہمیشہ اس گھر کو شاد و آباد رکھے، جو بھی مومنین ہیں جہاں کہیں بھی ہیں ہمیشہ اس پر اپنی برکت اور اپنی رحمت نازل فرمائے، وہ گھر جس میں ذکر الہی ہوتا ہے اللہ اسے بلند کرتا ہے، ہمیشہ بلند کرتا ہے، اسے ایسے ہی نہیں چھوڑتا، ضرورت یہ ہے کہ ہم اللہ کو جیسے سمجھنا چاہیے ویسے اسے اللہ مانے، جیسے اللہ کو سمجھنا چاہیے، ماننا چاہیے، ہم ویسے اللہ کو مانیں، اور اللہ کو ویسے ماننے کے لیے اللہ کو سمجھنا ہو، اللہ کو سمجھنا، بہرحال وہ بحث جو ہے وہ دوسری ہو جائے گی، وہ گھر جس میں ذکر الہی ہوتا ہے اللہ اسے بلند کرتا ہے، بلند کرتا ہے، اب اس سے زیادہ کیا بلند کرے گا کہ کائنات کا رسول اشرف المرسلین سید المرسلین اشرف الانبیاء سید المرسلین جس دروازے پر آ کر کہے السلام علیکم اہل بیت النبوہ، اب اس سے زیادہ اس گھر کو کیا بلند کرے گا اللہ جہاں اشرف ترین انسان آ کر سلام کرے، اور جب حکم الہی آئے یا نبی اللہ اب یہ گھروں کو بند کر دیجئے جن کے دروازے مسجد میں کھل رہے ہیں، سب کا بند ہو جائے لیکن ایک ہی گھر کھلا رہ گیا، وہی گھر کے جس کے لیے کسی نے سوال کیا تھا یا رسول اللہ کیا یہ گھر اسی گھر میں سے ہے، تو نبی اکرم نے فرمایا تھا بل اشرف ہوا، نبیوں کے گھروں سے بھی اشرف ترین، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں کہ ہمارے جو گھر ہیں، ہماری اولادیں ہیں، ہمارے جو مسکن ہیں، ان میں قرآن مجید کی تلاوتوں کی آواز آئے، بغیر یہ توفیق الہی کے نہیں ہو سکتا، بغیر توفیق الہی کے نہیں ہو سکتا، ہم یہ چاہیں کہ ہم کریں، ہمیں دعا کرنا چاہیے، اور دعا زبان سے نہ ہو، توجہ ہو اللہ رب العزت کی طرف، ہمیں اس سے توسل کرنا چاہیے، میرے اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے گھروں میں قرآن مجید کی صدا بلند کریں، اور کوشش کیا کریں اگر گھر میں آپ لوگ مغرب کے وقت رہا کریں، اگر مسجد میں نہیں جاتے ہیں نماز گھر میں پڑھتے ہیں، بڑی برکت ہوتی ہے کہ نماز کی اذان چاہے صبح ہو چاہے مغرب ہو، اذان اپنے گھر میں دیا بلند آواز اذان دیا، بہت زیادہ ثواب ہے، بہت زیادہ فضائل ہے، اور وہ گھر جس میں اذان دی جاتی ہے سنتوں سے دور رہتا ہے، نماز تو پڑھتے ہیں نا اول ٹائم پہ نماز پڑھتے ہیں، اذان دے اپنے گھر میں، اس کے بعد اقامت کریں، اللہ تعالیٰ جو ہے ایسے گھر کو اپنے حفظ و امان میں رکھے گا، پریشانیوں سے محفوظ رکھے گا، اذان دے اگر اپنے گھر میں، مسجد میں جا رہے ہیں تو پھر وہ مسجد کا سفر کرے گا،
دعا ہے بارگاہ رب العزت میں کہ پروردگار عالم تمام مومنین کے گھروں کو اپنے ذکر سے معمور کرے اور ہر آفت و بلا سے محفوظ رکھے اور گھر والوں کی جو بھی پریشانیاں ہیں اسے دور کرے، خصوصاً اس گھر میں رہنے والوں کی پریشانیاں ہیں اسے دور کرے۔ پہلے بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے اور ہمارے امام امام زمانہ کے ظہور میں تحصیل کرے۔ واقعہ جو ہے، آپ لوگ تھکے تو نہیں ہیں نا؟ پڑھیے پڑھیے کچھ نہیں، ایک واقعہ ہے بس ایسے ہی واقعہ ہے۔ ہم لوگوں کو اپنے گھر کو کیسے جو ہے مرتب رکھنا ہے، کیسے سجا کے رکھنا ہے، سب کسی نے نقل کیا ہے۔ امام زمان کوئی ہے، کسی ایرانی کا واقعہ ہے، دعا کرتا تھا کہ اللہ جو ہے پروردگار ہمارے گھر پہ امام زمانہ کو کسی وقت بھیج دے۔ زمانہ کو ایک روز وہ اپنے گھر میں تھا، کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا اور نکلا، دیکھا کوئی دروازے پہ کھڑا ہے، کہا گھر میں بلانے لگا، کہا میں تمہارا امام ہوں۔ آنے والے نے کہا میں تمہارا امام ہوں۔ اس نے کہا رک جائیے۔ وہ گھر میں گیا اور تھوڑی دیر کے بعد باہر آیا، کہا اب تشریف لو۔ امام علیہ السلام واپس چلے، واپس جا رہے تھے، یہ بھی پیچھے گئے، کہا مولا اب آئے نہیں، آپ واپس چلے۔ کہا آج کتنے عرصے سے، کتنے دن سے میں کسی مومن چاہنے والے کے دروازے پر گیا ہوں تو کسی نے مباشرتاً دروازہ کھولنے کے بعد مجھے اپنے گھر میں نہیں بلایا، بلکہ مجھے اپنے دروازے پہ پہلے کھڑا کیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ گھر ہمارے اس لائق نہیں ہے۔ روز امام زمانہ کو پکارتے ہیں، ہمارے گھر اس لائق نہیں ہے کہ ہم اپنے امام، اگر آ جائے ہمارا امام اور دروازے پہ کھڑا ہو تو فوراً ہم اسے اپنے گھر میں بلا۔ اس کی ایک چھوٹی سی مثال یہ ہے، اس گھر میں رحمت نہیں آتی، اس گھر میں برکت نہیں آتی، اس گھر میں فرشتے نازل نہیں ہوتے رحمت کے برکت کے، جس گھر میں مجسمہ ہو، جس گھر میں مجسمہ ہو۔ اب بتائیں کتنے گھر ہیں کہ جس میں مجسمہ نہ ہو۔ مجسمہ سمجھ رہے ہیں، یہ جو مورتی بنی ہوئی کھلونے کی، یہ اپنے تصویر نہیں، مجسمہ کھلونے کی، کوئی بھی جاندار چیز کی مجسمہ اگر گھر میں ہے وہاں پر فرشتوں کا حرام نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ فرشتوں کا نزول، رحمت کا نزول ایسے گھروں میں نہیں ہوتا۔ حضرت امام باڑے میں کسی بھی آج ہم کہتے ہیں پریشان حال ہے، رحمت نہیں آتی ہے، برکت نہیں آتی ہے۔ ارے بھائی برکت آئے گی تو جہاں مجسمہ رکھا ہوا ہے گھروں میں۔ روایت کہہ رہی ہے کہ مجسمہ رکھنے کی وجہ سے برکت نہیں آتی ہے، ہم اپنے گھروں میں مجسمہ سجائیں گے؟ ہمیں توفیق دے کہ جس طرح آپ نے شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے جس طرح سے چلنے کے لیے، اس طرح سے محمد والی محمد۔